میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، 1433 سنہ ہجری کا رمضان المبارک ہم سے جدا ہو گیا۔ اس رمضان میں مدنی چینل نے رمضان المبارک کی خصوصی نشریات پیش کی، جس میں امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے ساتھ افطاری کے مناظر، نماز تراویح کے بعد مدنی مذاکرے، سحری کے مناظر، نماز ظہر کے بعد ہونے والا مدنی مذاکرہ، نماز عصر کے بعد اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کی جانے والی مناجات، ان یادوں کو تازہ رکھنے کے لیے مدنی چینل پیش کر رہا ہے سلسلہ بنام رمضان کی پرکیف یادیں۔ آئیے اس کے مناظر دیکھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ نماز تراویح کے بعد امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے مدنی مذاکرہ فرمایا، آئیے اس کے کچھ مناظر دیکھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون۔ مجد آباد آسیوں شافع شہ ابرار ہے، مجد آباد آسیوں شافع شہ ابرار ہے، تہنیت ہے مجرموں ذات خدا غفار ہے، ذات خدا غفار ہے۔ چاند شک وہ پیڑ بولے جانور سجدہ کرے، چاند شک الحمدللہ 1433 سنہ ہجری کے رمضان المبارک کی آج دوسری رات عاشقان رسول تراویح ادا کرنے کے بعد تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں جمع ہیں۔ مدنی مذاکرے کا سلسلہ ہے، قبل اس کے کہ باقاعدہ سوال جواب کا آغاز ہو، آئیے حصول ثواب کے لیے اچھی اچھی نیتیں کیے لیتے ہیں۔ اول تا آخر مدنی مذاکرے میں شریک رہوں گا اور یہاں اس کے ذریعے علم دین حاصل کروں گا۔ کپڑے یا بدن یا داڑھی یا سر کے بال سیلانے، دریوں کے دھاگے نوچنے، انگلیوں سے کھیلنے، ادھر ادھر دیکھنے، باتیں کرنے، ٹیک لگانے، پردے میں پردہ
نہ ہونے کی صورت میں گھٹنے کھڑے کر کے دوسروں کے لیے بدنگاہی کا باعث بننے، گھٹنوں میں سر رکھنے، دوسرے کو اشارے کرنے، اٹھ کر چل پڑنے وغیرہ سے بچتے ہوئے علم دین کی تعظیم کی خاطر یہاں تک ہو سکا دو زانوں بیٹھ کر علم دین سمجھنے کے لیے نگاہیں نیچی کی خوب کان لگا کر سنوں گا۔ مدنی مذاکرے کا سلسلہ ہے، آپ سوالات کیجئے، ہر سوال کا جواب اور وہ بھی ثواب دے پاؤں یہ ضروری نہیں، بھول کرتا پائیں فوراً میری اصلاح فرمائیں۔ مجھے بلا وجہ آئیں بائیں شائیں کرتا، اپنے موقف پر خامہ خاڑتا نہیں، شکریہ کے ساتھ رجوع کرتا پائیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے باپا جان، اگر ہم سفر میں ہوں ٹرین میں تو کس طرف منہ کر کے نماز پڑھیں، اور کھڑے ہو کر پڑھیں یا بیٹھ کر؟ ارشاد فرمائیے، جزاک اللہ تعالی۔ چلتی ٹرین میں نماز کیسے پڑھیں؟ تو چلتی ٹرین میں نماز پڑھنے کا طریقہ بہار شریعت وغیرہ میں یہی لکھا ہے، فتح و رضویہ شریف میں بھی اسی طرح کہ ٹرین جب رک جائے تب نماز پڑھے، ٹرین جب رک جائے، اترنا ممکن ہے اتر کے پڑھ لے، یا ویسے ہی اگر ٹرین بالکل رکی ہوئی ہے تو اب پڑھ لے، لیکن یہ کہ چونکہ یہ استقرار اس میں شرط ہے، یہ اگر جھٹکا آیا نا تو استقرار جاتا رہا، یعنی کہ وہ ہل گئی نا، تو اس لیے وہ ایسی رکی ہوئی ہو کہ رک گئی، اب پڑھے نماز اس میں، فرض نمازیں اس طرح پڑھے، اب رکتی ہی نہیں ہے اور فرض نماز کا وقت جائے گا چلا جائے گا، تو ایسی صورت میں یہ ہے کہ پڑھ لے، مگر بعد میں اس کو جب ٹرین سے اترا تو یا رک گئی آگے چل کے تو اب اس کو دوبارہ پڑھ لے، یہ مسئلہ ہے ٹرین کا۔ قبلہ کا انہوں نے پوچھا، تو قبلے کا ایسا ہے کہ ایسے موقع پر قبلے کی سمجھ نہیں آ رہی کیا کرے، تو کسی مسلمان کو پوچھ لے، جو مسلمان موجود ہوں ان کو پوچھ لے، اگر کوئی بتانے والا نہیں ہے تو تحری کرے، تحری معنی غور کرے، تحری کرنا یعنی غور کرنا، غور کرے کہ قبلہ کس طرف ہے۔ اب مثلا ذہن اس طرف جمع کے قبلہ دائیں طرف یعنی رائٹ سائڈ ہے، تو رائٹ کی طرف نماز شروع کر دے۔ اب دوران نماز اس کو یہ احساس ہوا ایک رکعت پڑھ لی تھی اور قبلہ تو لیفٹ سائڈ ہے، الٹے ہاتھ کی طرف ہے، تو نماز کے دوران گھوم جائے، وہ پہلی رکعت جو پڑھی تھی وہ ہو گئی اس کی، نماز پڑھتے پڑھتے گھوم جائے، تو اس طرح اگر یہ اس کا ذہن بدلتا رہے بالفرض تو چاروں طرف بھی گھومتا رہے گا، نماز اس کی ہو جائے گی۔ اگر یہ مسائل سمجھنے کے لیے آپ کو پوری معلومات ہونی چاہیے، احکام نماز میں اس طرح کے مسائل موجود، بہار شریعت میں مزید تفصیلات موجود، اس کا مطالعہ خاص کر جو سفر کرتے ہیں نا ان کے لیے تو ضروری ہے، مدنی قافلوں کے مسافرین کو بھی یہ سب مسائل معلوم ہونے چاہیے کہ ان کی ضرورت پڑتی رہتی ہے۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ رمضان المبارک کو عاشقان رسول نے امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے ساتھ سحری کی سعادت حاصل کی۔ سحری کے بعد امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے عاشقان رسول کو مدنی پھولوں سے نوازا، آئیے اس کے پرکیف مناظر سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے، نیت بندے کو جنت میں داخل کر دیتی ہے، نگاہ نیچی کی ہے توجہ کے ساتھ، حسب حال اچھی اچھی نیتیں کرتے جائیے۔ کھانے کے بعد کا وضو کروں گا، عبادت پر قوت حاصل کرنے کے لیے کھاؤں گا پیوں گا، خواہش سے کم کھاؤں گا، سحری کی سنت ادا کروں گا، کل کا فرض روزہ رکھوں گا، اول آخر نمک یا نمکین استعمال کروں گا، اول آخر درود و سلام کے ساتھ مسنون دعائیں پڑھوں گا،
پڑھاؤں گا، آخر میں سورۃ الاخلاص، قریش اور درود استغفار کی ترکیب کروں گا، پردے پردہ کیے، دسترخوان پر سنت کے مطابق بیٹھ کر تین انگلیوں سے چھوٹے نوالے لے کر اچھی طرح حیات چبا کر کھاؤں گا، جو دانہ وغیرہ گر گیا اٹھا کر کھا لوں گا، ہڈی گھر مسالہ حیا وغیرہ ہوئے اچھی طرح حیات چوس چاٹ کر دسترخوان پر ڈالوں گا، ہر دو ایک لقمے پر الحمدللہ یا واجد و بسم اللہ کہوں گا، وقتاً فوقتاً زور سے بھی کہہ لوں گا تاکہ دوسروں کو بھی یاد آ جائے، اطراف کی چیزیں گواہ ہوں۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک و صحابک یا حبیب اللہ۔ بسم اللہ الذی لا یغدر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ بسم اللہ وعلى برکت اللہ صلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلک و صحابک یا نور اللہ۔ میرا دربار کرم بار رسول عربی، تیرا دربار کرم بار رسول عربی، اللہ اللہ تیرا دربار کل خدائی کے ہو تار رسول رسول اللہ۔ الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف۔ پاپا اسی طرح بعض اسلام بھائیوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ کوئی بھی ایک لفظ کہنا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ دوسرا بھی ملاتے ہیں، بھائی پانی وانی ہے آپ کے پاس، کھانا شانا کھا لیا۔ تو پاپا یہ جو عادت ہوتی ہے اس کی بھی کچھ اگر تربیت ہو جائے اور اس کو بھی اگر ختم کرنا ہو تو اس کا کیا انداز ہونا چاہیے؟ یہ الفاظ جو ہے نا، یہ کھانا کے تو معنی ہیں، وانا کے کوئی یہاں معنی نہیں ہے، تو جس لفظ کے کوئی معنی نہ ہو اس کو محمل کہتے ہیں۔ محمل کے معنی یہ ہیں کہ جس کے معنی ہی نہ ہو، بے معنی۔ تو اس کو بعض اوقات زینت کے لیے بولا جاتا ہے، لکھا جاتا ہے، جیسے کہ اعلی حضرت امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، پھر وہی قافلوں کی دھوم دھام۔ کام تو دھوم سے بھی چل جائے گا،
لیکن اعلیٰ حضرت نے پھر دھوم کے ساتھ دھام لگایا, تو پھر وہی قافلوں کی دھوم دھام, یہ حج کے قافلوں کے تعلق سے, پھر وہی قافلوں کی دھوم دھام, آہ سنیے اور غفلت کیجئے. تو یہ دھام جو یہ زینت کے لیے, تو تحسین کلام کے لیے, کلام کے حسن کے لیے اگر ایسا لفظ لگا لیا جائے تو اس کو فضول نہیں کہا جائے گا. ہاں, امام غزالی علیہ رحمۃ اللہ الوالی نے یہ ضرور لکھا کہ جو بات دو ایک لفظ میں کہی جاتی ہے تو دو بولے, دو لفظ میں کہی جاتی ہے دو الفاظ میں تیسرا لفظ جوڑا, تو یہ فضول ہے. لیکن یہ کہ اس کے پھر تقسیم یوں ہوئی نا کہ یا تو ہے فضول یا پھر ہے زینت, تو بعض جگہ پر یہ محمد لفظ زینت بنتا ہوگا, بعض جگہ پر فضول میں بھی آتا ہوگا. تو یہ لوگوں کی زبان پہ چڑھا ہوتا ہے, یار کھانا وانا کھایا یا ذرا پانی وانی پی کر آتا ہوں. اچھا, اس میں پانی وانی بھی بولتے ہیں, اور پنجاب والے پانی پونی بولتے ہیں, بولتے ہیں پانی پونی. تو ہماری میمنی میں پانی بانی, پانی بانی پی لوں. اچھا, پینی چائے ہے تو بولیں گے چائے پانی پی لوں, پانی نہیں پئیں گے پھر بھی بولیں گے چائے پانی. تو یہ ایک مطلب بس وہ اس سے حسن ہوتا ہے, بعض اوقات ایک لفظ بولا نہیں جاتا, وہ دوسرا لفظ خود ہی خود سیٹ ہو جاتا ہے. تو یوں زینت کے لیے اگر الفاظ بولے تو اس کو اس میں لکھا میٹھے بول میں کہ یہ فضول نہیں ہے. یاد ہوگا میٹھے بول میں ہے, ہر لفظ فضول نہیں ہے, زینت کا بھی ہے. فضول ہو تو بھی گناہ نہیں ہے, جو لفظ فضول بھی ہو تو اس میں گناہ نہیں ہے, لیکن فضول بات سے بچنا بہت بہت مفید ہے. نماز ظہر ادا کرنے کے بعد امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے اچھی اچھی نیتیں فرمانے کے بعد مدنی مذاکرہ فرمایا, نیز بعض سوالات کے جوابات بھی ارشاد فرمائے. آئیے اس مدنی مذاکرے سے علم کے کچھ سنہری موتی حاصل کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمدللہ 1433 سن ہجری کے رمضان المبارک کا دوسرا روزہ ہے. تبلیغ قرآن و سنت کے عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز میں بے شمار معتکفین نماز ظہر ادا کرنے کے بعد مدنی مذاکرے کے لیے جمع ہیں. قبل اس کے کہ باقاعدہ سوال جواب شروع کریں، آئیے اچھی اچھی نیتیں کیے لیتے ہیں. نیت المؤمن خیر من عمل ہی، مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. اچھی نیت بندے کو جنت میں داخل کر دیتی ہے. اول تاخیر مدنی مذاکرے میں شرکت کروں گا، اس کے ذریعے علم دین حاصل کروں گا. کپڑے یا بدن یا داڑھی یا سر کے بال سہلانے، دھاگے نوچنے، ادھر ادھر دیکھنے، انگلیوں سے کھیلنے، باتیں کرنے، ایک لگانے، پردے میں پردہ نہ ہونے کی صورت میں گھٹنے کھڑے کر کے دوسروں کے لیے بد نگاہی کا باعث بننے، گھٹنوں میں سر رکھنے، دوسرے کو اشارے کرنے، اٹھ کر چل پڑنے وغیرہ سمجھتے ہوئے علم دین کی تعظیم کی خاطر جہاں تک ہو سکا دو زانو بیٹھ کر علم دین سمجھنے کے لیے نگاہ نیچی کیے خوب کان لگا کر سنوں گا. مدنی مذاکرے کا سلسلہ ہے، آپ سوالات کیجئے، ہر سوال کا جواب وہ بھی ثواب دے پاؤں یہ ضروری نہیں، بھول کرتا پائیں فوراً میری اصلاح فرمائیں. مجھے آئیں بائیں شائیں کرتے ہوئے اپنے موقع پر بلا وجہ اڑتا ہوا نہیں شکریہ کے ساتھ رجوع کرتا پائیں گے انشاءاللہ عز و جل. جی میں سردار شاہ بول رہا ہوں ضلع مانسہرہ سے نا. تو عرض یہ ہے کہ یہ شیطانی وسوسوں سے بچاؤ کے لیے کوئی وظیفہ بتا دیجیے ایک. تو دوسرا مسئلہ یہ، جب ہم کھانا کھاتے ہیں تو کھانا کھانے کے بعد جب وہ تھوڑا سا پانی معدے کا اوپر گلے میں آتا ہے تو اسے کیا اس سے روزہ ٹوٹتا ہے یا نہیں؟ شیطانی وسوسوں کے بہت سارے علاج ہیں جن میں یہ بھی ہے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے جب وسوسہ آئے، تین بار الٹے کندھے کی طرف، لیفٹ شولڈر کی طرف وہ تھو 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 کر کے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے، یا لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھے، تب بھی وسوسہ دور ہوتا ہے. اور ایک اس کے دفع کرنے کا طریقہ یہ بھی ہے کہ وسوسے کی طرف توجہ نہ کرے، اس سے توجہ ہٹا دے. جب شیطان کو لفٹ نہیں کرتے تو اس کی ناک کٹتی ہے، ناک کٹتی ہے نا، جسمانی ناک نہیں کٹتی، یعنی وہ مطلب اس کو کچی ہوتی ہے جس کو ہم بولتے ہیں، تو یوں بھی وہ دفع ہوتا ہے کہ میرے کو لفٹ نہیں مل رہی. دوسرا سوال انہوں نے یہ کیا کہ کھانے کے بعد روزے میں گلے کے اوپر تھوڑا پانی آ جاتا ہے، تو یہ تھوڑا سا پانی آ گیا اور پھر وہ اتر گیا تو اس میں حرج نہیں ہے؟ قے کی صورت ہو اور منہ بھر قے آئے، اب اس میں سے اگر چنے کے برابر یا اس سے زیادہ اتر گیا تب روزہ ٹوٹتا ہے. منہ بھر کی تعریف یہ کہ بلا تکلف روک نہ سکے، یوں کر کے روکنا جو ہے نا جیسے، تو یہ بلا تکلف روکنا نہ ہوا بلکہ تکلف سے روکنا ہوا. تو بلا تکلف یہ تھوڑا سا ہوتا ہے، بلا تکلف رک جاتا ہے، جیسے یہ پانی کا انہوں نے بتایا کہ آیا اور چلا گیا، تو یہ اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. لیکن یہ سب ہوتا ہے خوب ڈٹ کے آدمی کھاتا ہے عام طور پہ، اب وہ جگہ تو ہوتی نہیں ہے پانی کی، پھر وہ پانی پیتا ہے، پھر یہ بھی نفسیاتی اثر ہوتا ہے کہ سحری میں یہ زیادہ تر ہوتا ہے کہ سحری میں
बहुत पानी पीता है, बाजों की आदत होती है खाना खाने के बाद, कि वो सारा दिन पानी मिलेगा नहीं तो वो पेट्रोल का स्टॉक करता है। अब वो स्पेयर टंकी नहीं है ना पेट में, ऊँट के तो होता है, ऊँट के पानी के लिए एक स्पेयर अंदर में वो कोई मतलब उज्व होता है जिसमें पानी जमा होता है, वो सहरा में उस पानी से गुजारा करता है, कहीं कई रोज तक पानी ना मिले तो उस पानी को इस्तेमाल करता है। अल्लाह ने एक निज़ाम रखा है, इंसान के बदन में ये निज़ाम नहीं है, इसके बावजूद वो इस तरह करता है तो वो उसके लिए ये मसाइल होते, पानी उसको चढ़ता है। तो उम्मीद है कि मेरी बात समझ में आ गई होगी। घूम फिर के आ गया पेट का कुफले मदीना। तो खाने के बाद पानी पीना तिब्बन नुकसानदेह बताया जाता है, तो शुरू में पानी पी ले, खाने के शुरू में पानी पी ले और बीच में थोड़ा पी ले। वो एक कौल है कि शुरू में पानी पीना शिफा, बीच में पीना दवा और आखिर में पीना वबा। वबा माने बीमारी। तो इसलिए पानी आमतौर पे हमारे आखिर में पीते हैं, और ठंडा, ना सिर्फ ठंडा बल्कि यख, ठंडे में ठंडा, एकदम ठंडा पानी पीते हैं जो कि हाजमे को तबाह बर्बाद कर देता है। ये तो अच्छा पानी आया, गिजा भी आएगी, जलन भी मचेगी और एसिडिटी भी चढ़ेगी ज़्यादा खाने से, सब कुछ होगा। फिर यह कि मजीद बीमारियाँ भी पैदा होती हैं इससे। पानी अगर थोड़ा सा हम लोग जैसे प्लेट धोकर पी लेते हैं, तो वो इमाम गजाली ने लिखा है कि खाना खाने के बाद प्लेट धोकर पी ले, बर्तन प्याला जो भी है जिसमें खाया, तो एक गुलाम आज़ाद करने का सबाब मिलता है। इमाम गजाली की किताबों से लगता है कि ये बहुत बड़े तबीब भी थे, तो इसलिए ये थोड़ा सा पानी पीने में वो नुकसान नहीं करता होगा, यही समझ में आता है। लेकिन गिलास के गिलास भर के उंडेलते हैं बाज लोग कि मैं रह जाऊँगा कहीं सारा दिन प्यासा। हालांकि गिजा के अंदर भी पानी तो होता है, नमी तो होती है। तो बहरहाल ये कि पहले बीच में इस तरह कोशिश करके पानी पी ले, आखिर में कम से कम पिए। ये देखिए मैंने ये हिकमत की बात बताई, शरीयत का मसला नहीं बताया कि पानी खाने के बाद पिएगा तो गुनाहगार हो जाएगा, और आप किसी को पानी पीता देखो तो बोले देखो ये तो गुनाह कर रहा है। नहीं, गुनाह नहीं है। तो बेहतर है कि वो इससे तिब्बी उसूलों पर अमल करेगा तो सेहत अच्छी रहेगी। सेहत इसलिए अच्छी रखे कि इबादत पर कुव्वत हासिल हो। हाँ, जहाँ जन्ने गालिब हो ना कि सेहत ख़राब होगी, वहाँ ममानत की सूरतें, मसलन ये कि इतना खा लिया कि अब खाएगा, यानी ये अब इसका जन्ने गालिब आ गया कि अब मजीद खाएगा तो बीमार हो जाएगा, पेट खराब हो जाएगा और वो मोशन लग जाएंगे वगैरह। तो अब ये जो पेट कंप्लीट भरने के बाद मजीद खाया और ऐसा कि अब जन्ने गालिब है कि ये बीमारियां हो जाएंगी इसको, तो अब ये खाना जो है ना, अब जो मजीद खाएगा ये हराम है। ये जहन में रखिए, ये बहुत सो कैफियत होती होगी कि अब मैं खाऊंगा तो अब फंसूंगा, मेरे को पेट तबाह होगा। तो इस तरह अगर बीमार होने का ये जन्ने गालिब है तो अब खाना हराम है। ये गौर कर लिया करें, हमारे यहाँ इसकी परवाह नहीं की जाती, वो ठोसते रहते हैं ठोसते रहते हैं, फिर जो भी होता है ये भी इनको पता होता है। इसको भूख से ज्यादा खाना कहते हैं, तो भूख से ज्यादा खाना हराम है, उसके माना यही है जो अभी मैंने बताए। वल्लाहु तआला आलमु व रसूलु आलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। नमाज असर अदा करने के बाद आशिकान रसूल ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में रो रो कर अपने गुनाहों से तौबा की। आइए इसके मनाज़िर देखते हैं। मोहब्बत ने अपनी गुमाया पता या
تجھے واسطہ ماہ رمضان کا مولا تجھے واسطہ ماہ رمضان کا مولا تجھے واسطہ جرم کا اظہار ہے بندہ بدکار ہوں بے حد ذلیل و خوار ہوں مغفرت فرما الہی تو خدا غفار ہے تجھے واسطہ ماہ رمضان تو پتا ہے ہماری کتنی خطا ہے مولا، ہماری نمازوں کی سستیاں، ہماری جھوٹ کی عادتیں، ہماری غیبت کی عادتیں، دل آزاریوں کی عادتیں، ماں باپ کو ستانے کی عادتیں، شراب کی عادتیں، جوئے کی عادتیں مولا، قبولیت دعا کا وقت ہے، افطار کا وقت ہے مولا، اے رب کریم خطا یا اللہ بخش دے، اللہ بخش دے، اللہ بخش دے، عبادت میں گزرے میری زندگانی، عبادت میں گزرے میری زندگانی، مولا عبادت میں گزرے میری زندگانی، کرم ہو کرم ہو کرم